بسم اللہ الرحمن الرحیم. المین اکیڈمی کے حوالے سے کچھ معلومات یہ ہے کہ اس ادارے کی بنیاد اس پر ہے کہ ہر شعبہ زندگی کے مصروف احباب کو مکمل دینی تعلیم سکھلانا. اس کے لیے جو مصروف احباب ہیں اور جتنے بھی شعبہ جات ہیں ان کے لیے کورسز ڈیزائن کیے گئے اور الحمدللہ وللہ الحمد ان کو فیصل آباد کی سطح پر اور ملک کے کافی شہروں کی سطح پر بہت ہی زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی. مثلا یہ ہے کہ سیرت کورس ہے, کفن دفن کورس ہے, میراث کورس ہے, سنت کورس ہے, عربی گرامر کورس ہے, عربی بول چال کورس ہے. تقریباً 20 کے قریب کورسز ہیں جو ہفتے میں 3 دن ہوتے ہیں اور یا 4 دن ہوتے ہیں, عشاء کے بعد 1 گھنٹہ, 1.5 گھنٹہ, یا اتوار والے دن 1 گھنٹہ, 4 گھنٹے, 2 گھنٹے, ہفتہ اور اتوار کو بچوں کے لیے علیحدہ, بچیوں کے لیے علیحدہ, بڑوں کے لیے علیحدہ اور بڑی عمر کی خواتین کے لیے علیحدہ. اور موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ادارے کی طرف سے الحمدللہ کافی کورسز آن لائن کا جو اجرا کیا ہے. آن لائن سسٹم تو ہمارا الحمدللہ پہلے بھی چل رہا تھا, لیکن جو اس وقت حالات کے مد نظر رکھتے ہوئے ایک سسٹم دیا ہے وہ ایک منفرد ہے. وہ یہ ہے کہ ہم نے اس چیز کو بھی مد نظر رکھا ہے کہ اردو والے لوگ جو پاکستان کے لوگ ہیں یا اردو والے لوگ ہیں ان کو مکمل سہولیات ایسے سافٹ ویئرز اور اپلیکیشنز کی نہیں ہوتی, ان کو اس کی اویئرنیس, اس کی معلومات نہیں ہوتی. تو ان کے لیے واٹس ایپ سسٹم پہ ہی ہم نے سارے کورسز دے دیے ہوئے ہیں. سیرت کورس, حدیث کورس, عربی بول چال کورس, تجوید کورس, ناظرہ کلاس اور حفظ القرآن سسٹم, یہ مختلف کورسز ہیں جو ہمارے 5 اپریل کو شروع ہو رہے ہیں. یہ 10 اسباق پہ مشتمل ہیں. ان میں نظم یہ بنا ہے کہ یہ کورسز آڈیو میں, ویڈیو میں اور ایسے ہی پی ڈی ایف میں سینڈ کر دیے جائیں گے اور ایک وقت ہر ایک کورس کا اور ایک معلم متعین کر دیا گیا کہ وہ اس وقت میں ان کے سوالات جو شرکا ہوں گے ان کے سنیں گے اور ان کو جوابات بھی دیں گے. اور ایسے ہی مزید اس کو اہمیت بڑھانے کے لیے آن لائن ہی ان کے پیپرز ہو جائیں گے, یعنی چند سوالات ہم ان کو بھیجیں گے کہ انہوں نے اس کو سنا بھی ہے, پڑھا بھی ہے یا نہیں. اس میں یہ بھی سہولت دی گئی ہے کہ ایک دفعہ ان کو اس وقت میں سینڈ تو ہو چکے ہیں, اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ وہ ان کو جب وقت ملے وہ اس کو سنیں. ساتھ میں اس میں خصوصیت یہ بھی ہے کہ ہر کورس میں معلمہ بھی ساتھ میں ہے, یعنی خواتین کورس سن تو لیں گی لیکن سوالات اور اپنے جو ان کے پیپرز ہوں گے یا ان کا رابطہ ہوگا وہ معلمہ سے ہی ہوگا, اس میں میل سے ان کا کوئی رابطہ نہیں ہوگا. اور ایسے ہی اس میں جو بیرون ممالک میں رہنے والے لوگ ہیں ان کے لیے ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے کہ حفظ القرآن کے تمام مدارس اور ادارے بند ہو چکے ہیں وہ, اور اپنے گھروں میں وہ بند ہو چکے ہوئے ہیں, تو ان کے لیے یہ سسٹم حفظ القرآن کا بھی دے دیا گیا. اور حفظ القرآن اور ناظرہ قرآن میں ہم نے وقت نہیں دیا, جو شریک ہونے والے طالب علم ہوں گے ان کے اوپر رکھا, اور جو ملک اپنے وقت کو مناسب سمجھے گا اس وقت کے مطابق. اور اس میں ایک سہولت اور بھی دی گئی ہے کہ زبان کو بھی مد نظر رکھا گیا ہے کہ جن ممالک میں عربی ہے یا انگلش ہے یا کوئی اور بھی ہے تو پشتو فارسی تک جو ہے وہ ہم نے اس کی سہولت رکھی ہے کہ ان کو انشاءاللہ یہ سروسز ملیں گی. اس میں یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ المین اکیڈمی الحمدللہ یہ وقف ادارہ ہے اور یہ سروسز جو ہے وہ فی سبیل اللہ ہی دیتا ہے. عام دنوں میں تو ہم جو اخراجات ہمارے ہوتے ہیں ہم ان کی فیس لیتے ہیں, لیکن وہ بھی اختیاری لیتے ہیں, اور جو وہ ملتی ہے وہ سارا کچھ ادارے پر اور ادارے کی طرف سے ترویج اور تبلیغ کے لیے خرچ کی جاتی ہے. الحمدللہ ان دنوں میں ہم نے کوئی فیس نہیں رکھی, ادارہ ان دنوں میں فی سبیل اللہ ہی کام کرے گا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ المین اکیڈمی کی طرف سے مختلف قسم کے کورسز ہم پی ڈی ایف میں فی سبیل اللہ دیتے ہیں اور بکس کی شکل میں بھی چھپے ہوئے ہیں. ویڈیوز اور آڈیوز کی شکل میں آپ کو ہمارے آفیشیل پیج پہ المین اکیڈمی اور ہمارے جو دوسرے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں تمام پہ ملیں گے.